السلام علیکم ویورز، آج کی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ توہین رسالت کے الزام میں سپریم کورٹ کی جانب سے بری کی جانے والی آسیہ بی بی بہت جلد پاکستان چھوڑ دے گی۔ یہ بات انہوں نے بی بی سی کے نمائندے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہی۔ بی بی سی کے نمائندے نے جب وزیر اعظم عمران خان سے سوال کیا کہ آسیہ بی بی تاحال پاکستان سے کیوں نہیں گئی، جس پر وزیر اعظم عمران خان نے جواب دیا کہ آپ دیکھیں گے کہ آسیہ بی بی بہت جلد پاکستان چھوڑ جائے گی۔ جان سپینسر نے پوچھا کہ جلدی سے مراد چند دن ہیں یا چند ہفتے، وزیر اعظم عمران خان نے جواب دیا میرے خیال میں آسیہ بی بی کو پاکستان چھوڑنے میں چند ہفتے لگیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس حوالے سے مزید بات کرنے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ اس حوالے میں پیچیدگیاں پائی جاتی ہیں اور میں میڈیا میں اس بارے میں بات نہیں کر سکتا۔ البتہ آپ کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ آسیہ بی بی محفوظ ہیں اور چند ہفتوں کے اندر اندر پاکستان چھوڑ کر چلی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ توہین رسالت کے الزام میں سپریم کورٹ کی جانب سے بری کی جانے والی آسیہ بی بی بہت جلد پاکستان چھوڑ دے گی۔ یہ بات انہوں نے بی بی سی کے نمائندے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہی۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی واضح کر دیا کہ وہ اس بارے میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتے اور اس بات کا بھی یقین دلایا کہ آسیہ بی بی اس ٹائم بہت محفوظ ہیں۔ آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ نئی آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔